सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। उसके ऊपर कुछ बात कर लें। ये बड़ी इंपॉर्टेंट स्टोरी है और इसमें देखिए क्रेडिट गोज़ टू प्राइम मिनिस्टर इमरान खान। वज़ीर आज़म ने जब ये मामला शुरू हुआ तो तहकीकात का आगाज़ किया था तो अपोजिशन ने ये कहा कि जनाब कुछ भी नहीं होगा और ये सब बचाने की बातें हैं, और इसमें 2 दफ़ा प्राइम मिनिस्टर ने एक्सटेंशन दी। और हमने अपने पिछले प्रोग्राम में भी ये बात कही थी कि प्राइम मिनिस्टर ने टाइमिंग अपनी उन्होंने मर्ज़ी से इसको पब्लिक किया और उसमें फिर उन्होंने मज़ीद उसको ऑथेंटिसिटी के लिए उसमें ISI का नुमाइंदा भी शामिल किया था। अब इसमें 2-3 चीज़ें हैं। अपोजिशन तो नहीं मान रही। मैं पढ़ रहा था आज अपोजिशन वाले कह रहे जी बचाने की बात हो रही है जी, क्योंकि एक तो उनके हाथ पांव फूल गए अपोजिशन के। उन नून लीग वालों को तो समझ ही नहीं आ रही कि ये हो क्या गया, ऐसा भी कभी हो सकता था। देखिए ना, मॉडल टाउन किलिंग हुई तो इन्होंने कहा कि जी कमीशन जो भी कमीशन बने हैं माजी में हुकूमतों ने जो भी बनाए उन्होंने आके हुकूमतों के पसंदीदा लोगों को क्लीन चिट दिए। वो एक्चुअली लॉन्ड्री मशीन होती थी। इमरान खान बेचारे गए थे, कमीशन बनवाया उन्होंने कि ये इलेक्शन में ये हुआ, तो उन्होंने उस कमीशन ने भी नवाज शरीफ साहब को क्लीन चिट दे दी। तो लेकिन शाहिद खान अब्बासी साहब तो कुछ और ही फरमा रहे हैं। वो कह रहे हैं ECC और काबीना जिम्मेदार है इसकी, नालायक है, नाअहल है, इनको पता ही नहीं है क्या हो गया क्या नहीं हुआ। मैं आपको बताऊं, इस रिपोर्ट को अगर आप देखें ना तो इसमें एक बहुत बड़ा पैटर्न है। माजी में 20 अरब रुपए की सब्सिडी दी है शरीफ खान, 22 अरब जी। अब ये करते क्या है, इस रिपोर्ट ने बताया क्या है कि ECC में डाटा वो ऑफिसर फ्राहम करते हैं जिसकी बुनियाद पर फैसला होना होता है, ब्यूरोक्रेसी इनके साथ मिली होती है, बिल्कुल ऐसे, और ये मसनूई बहरान पैदा करते हैं मीटिंग्स में। उस फज डाटा की बुनियाद पर ये फैसला करवाते हैं। अब इसमें आप देखें ECC ने सब्सिडी नहीं दी, इन्होंने सूबों से कर लिया। सूबों को आपको ये देखें ना, 18th अमेंडमेंट जो है इसने एक बड़ा सवाल उठाया। खुद मुख्तारी आपने दी है सूबे को कि जी आप हेल्थ में भी आज़ाद हैं, आप इसमें भी आज़ाद हैं, आप ये काम भी कर सकें। अब अगर उन्होंने सब्सिडी देनी है तो उनको कोई हुकूमत से पूछने की ज़रूरत नहीं है। ये जो अपोजिशन एक जालसाजी कर रही है ना इस मामले को, देखें मैं आई जस्ट विश कि अपोजिशन वाले भी थोड़ा सा इसका क्रेडिट देते इमरान खान को। कुछ नहीं जाता था। देखिए खान ने वो काम कर दिया, पहले तो उसने मिथ तोड़ी शरीफ ख़ानदान की पंजाब में। ऐसा लोग कहते थे कि कभी ये शरीफ ख़ानदान का इक़्तिदार गरूब ही नहीं होगा। वो आया और उसने बल्ले से ऐसी शॉट मारी है ना कि स्टेडियम से बाहर वो जो गंदा नाला था ना उसमें अपोजिशन की बाल जा गिरी है और उसने उनको हराया, आ गया हुकूमत में। फिर उस्मान बुज़दार को चीफ मिनिस्टर बनाया। ओ जी इसको कैसे बना दिया, ये कौन है, वो कैंपेन चली। उन्होंने कहा नहीं जाएगा, गरीब आदमी है, गलत कमज़ोर पसमानदा इलाके से है, नहीं जाएगा, इधर ही रहेगा। एक बात कही थी प्राइम मिनिस्टर ने कि मैं चोरों को नहीं छोड़ूंगा, मैं किसी से कंप्रोमाइज़ नहीं करूंगा, चाहे कोई भी हो, मेरे कितना भी करीब हो। जहांगीर तरीन से कोई करीब था नहीं था। और मखदूम खुसरो बख्तियार जो हैं, जिनका वजारत का महकमा जिनका चेंज किया गया, देखें वो जो सदरन इलाका है वो एक बड़ी पट्टी, वो जो एक पूरा ग्रुप है जिसमें वो आए हैं। फिर दूसरे जो फैमिलीज़ हैं, कुछ अलाइज़ के भी नाम है इसमें। तो प्राइम मिनिस्टर ने कोई उस शख्स को लगाया JIT में, FIA का चीफ लगा के, जिसने पनामा की JIT की थी और फिर उसकी हिम्मत थी, एक दयानतदार आदमी वाजिद ज़िया साहब। उन्होंने बिल्कुल प्राइम मिनिस्टर ने उनसे कहा कि यू हैव फुल अथॉरिटी, आप इन्वेस्टिगेट करें, फुल स्कोप है। और फिर प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा कि मैं फोरेंसिक के बाद फैसला करूंगा। तो कल से अपोजिशन ने एक शोर मचाया हुआ। मैं आपको बताऊं, आज एक मैंने बड़ा ज़बरदस्त ट्वीट पढ़ा, मैं अपने उस दोस्त का नाम नहीं लेता। उन्होंने ये लिखा कि ये जी रिपोर्ट पता क्यों पब्लिक हुई, इसलिए पब्लिक हुई है कि एक टेलीविज़न के एंकर ने इसको अपने प्रोग्राम में जिक्र कर दिया था, इसलिए अब ये रिपोर्ट तो आनी थी। अब ये अंदाज़ा लगाएं कि ये देखें, ये बहुत सारे लोगों के लिए बहुत बड़ा पैगाम है इसमें। चाहे किसी का ताल्लुक़ मीडिया से है, चाहे किसी का ताल्लुक़ ब्यूरोक्रेसी से है, चाहे किसी का ताल्लुक़ बहुत ही करीबी और बहुत बड़े पॉलिटिकल क्लाउड से है, माफिया है, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने आज ये पैगाम दिया है कि उनकी कमिटमेंट पाकिस्तान के अवाम से है। मुझे याद आ रहा है, साबिर शाकिर अब और चैनल में काम करते हैं, मैं और चैनल में, हम दोनों प्राइम मिनिस्टर से मिलने गए थे। ये प्राइम मिनिस्टर के उस वक्त वो वज़ीर आज़म नहीं थे, वज़ीर आज़म के ये अल्फाज मैं आपको बता रहा हूँ इमरान खान के, कि मुझे पता है
یہ جو پولیٹیشین ہیں یا جو ہمارے طاقت میں آتے ہیں لوگ تو یہ بے ایمانیاں کرتے ہیں. میں نظر رکھوں گا اور میں اس احتساب کا عمل اپنے گھر سے شروع کروں گا. جو میرے جتنا قریب ہے اگر اس نے ڈنڈی ماری اس کو میں معاف نہیں کروں گا. یہ وزیر اعظم اس وقت کوئی پتہ نہیں تھا کہ وزیر اعظم کون بنے گا, یہ بہت دور کی بات ہے. تو پرائم منسٹر نے اپنی وہ بات سچ ثابت کر دی. لیکن سر ایک سوال ہے نا یہاں پہ کہ دسمبر 2018 سے یہ چیز شروع ہوتی ہے جب اس وقت چینی کی قیمت تقریباً 55 روپے کچھ تھی اور اب چینی کی قیمت 80 سے زیادہ ہو گئی ہے. تو اپریل 2020 میں جا کے خیال آتا ہے. پھر ECC کی جب بھی میٹنگز ہوتی تھیں تو ایک میٹنگ کا بڑا ذکر ہوتا ہے جس میں وہ کہتے ہیں جی سیکرٹری صاحب نے کہا تھا کہ آپ ایکسپورٹ نہ کریں کیونکہ ہماری لوکل مارکیٹ میں تو چینی نہ ہونے کے برابر ہے. جب انہوں نے یہ آپ کو کہہ دیا تھا تو اس کے اوپر کیوں نہیں غور کیا گیا؟ اور اس میں جو فیکٹس تھے وہ یہ تھے پروڈکشن ہماری بہت زیادہ تھی. آپ کو اب آپ بڑی آسانی سے جب رپورٹر کے پاس ایک سٹوری آتی ہے نا تو ہم بڑی آسانی سے اس پر بات کرتے ہیں کہ جناب یہ ایسا کیوں نہیں ہوا. آپ اس نظام کی ECC نے اس کو ڈینائی کر دیا, ٹھیک ہے, اور انہوں نے کہا کہ جی پروونس اگر کرنا چاہتے ہیں تو اپنی اپنی ضرورت کے مطابق دیکھ کے کر لیں. اب یہ پنجاب میں اب یہ کلاؤڈ دیکھیں نا, خسرو بختیار صاحب وفاقی وزیر ہیں, ان کے بھائی جو ہیں وہ صوبے کے وزیر ہیں, وزیر خزانہ ہیں, یعنی یہ وزارت خزانہ کرتی. اس سے پہلے دیکھیں جب وزیر خزانہ تھے اسد عمر صاحب تو انہوں نے بار بار یہ بات کہی. اگر کوئی شارٹ ہے ہمارا جس میں انہوں نے کارٹل کا ذکر کیا بار بار شوگر کا, تو پروڈیوسر صاحب اگر کوئی شارٹ ہے تو وہ آپ سنوا سکتے ہیں اسد عمر صاحب کا, سنوا دیں جی. عمران خان اس وقت ان ذخیرہ اندوزوں کے خلاف, ان مافیاز کے خلاف, ان مہنگائی کرنے والوں کے خلاف جہاد کرنے کے لیے تیار ہو گیا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ ان کو بھی نہیں چھوڑے گا. میں آپ کو اب یہ دیکھ رہے ہیں. اچھا اسی طرح علی محمد خان صاحب کا بھی ایک شارٹ ہے, وہ پتہ نہیں ابھی ہمارے پاس ہے یا نہیں, جس میں انہوں نے یہ کہا کہ یہ ہم اپنی حکومت میں اپنے ساتھیوں میں سے جن لوگوں نے یہ کام کیا ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے. تو حکومت کے اندر ایک آواز تھی. بہت سارے لوگ یہ بیلیو کرتے ہیں کہ اسد عمر صاحب کو جب وزارت خزانہ, کیونکہ دیکھیں پولیٹکس میں بہت ساری چیزیں مختلف انداز میں پیش کی جاتی ہیں, بظاہر نہیں بتایا جاتا کہ اس کا مقصد کیا ہے, پیچھے کچھ اور ہوتا ہے. یہ بیسیکلی شوگر کوٹڈ کنین ہوتی ہے ساری کی ساری, اصل پالیسی اس کے اندر پنہا ہوتی ہے. تو یہ جو وہاں پر جس انداز میں جہانگیر ترین صاحب, مجھے نہیں پتا وہ ٹاسک فورس کے چیف تھے یا نہیں, کیونکہ یہ خبریں چل رہی تھی کہ ان کو ہٹا دیا گیا, تو لیکن وہ انہوں نے ٹویٹ کیا جہانگیر ترین صاحب نے کہ لوگ اپنا ریکارڈ درست کریں. اچھا اب دیکھیں, اب ایک چیز آئی ہے نا, ایک الزام لگا ہے, FIA نے ایک الزام لگایا ہے, اب اس کا ایویڈنس دینا پڑے گا, کمیشن دیکھتے ہیں اس کا فورینزک ہوگا کیا ہوتا ہے. تو فائنڈنگز آ رہی ہیں, اس میں پہلے نتیجے میں صوبائی وزیر خوراک سمیع اللہ بھی چلے گئے, وہ جو DG جو ہیلتھ کے سیکٹری, اس کے جو سیکٹری فوڈ تھے وفاقی, ان کو بھی تبدیل کر دیا گیا. عثمان بزدار پہ سر آئے گا اس کا امپیکٹ؟ نہیں, عثمان بزدار دیکھیں وزیر اعلیٰ ہیں, اور یہ اب FIA کی جو فورینزک آئے گا, دیکھیں عثمان بزدار کی اپنی کوئی شوگر مل نہیں ہے. لیکن اپروول تو انہوں نے دی نا. نہیں, اپروول تو وہ دیکھیں وہ تو دی ہے کیبنٹ نے, اس میں کوئی شک نہیں. لیکن بات یہ ہے کہ وزارت خزانہ نے آ کے وہی تو جو اس رپورٹ میں FIA نے یہی تو بتایا ہے کہ فجڈ فگرز کے ذریعے, یہ دیکھیں میں کہہ رہا ہوں کہ ماضی میں جو سبسڈیز دی گئی ہیں یہ بنیادی طور پر تو ایک کمیشن, جیسے لونز کے لیے ایک کمیشن بنا حسین اصغر صاحب کی سربراہی میں کہ وہ دیکھ رہے ہیں اس کو, یہ جو سبسڈیز دی گئی ہیں شوگر کو, دوسری انڈسٹریز کو, یہ فجڈ فگرز کے تحت دی گئی ہیں, کیونکہ یہ ماہر ہیں, یہ تو فگر بنانے کے ماہر ہیں. وہ اسحاق ڈار صاحب آپ کو پتا ہے وہ منشی صاحب تھے, اور ان کا کمال ہی یہ تھا کہ وہ ایسا فگر بناتے تھے کہ بندے کو جناب وہ دن میں رات کر دیتے تھے, رات میں دن کر دیتے تھے. تو یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ماضی میں جو سبسڈیز دی گئی اس وقت جو فگرز پیش کیے گئے کیا وہ کہیں سے انڈیپینڈنٹلی ویریفائیبل تھے؟ نہیں, ہو ہی نہیں سکتے. تو وہ جو اربوں روپے دیے گئے, تو یہ بہت بڑے ڈاکے کا سراغ لگا ہے. اور اس میں FBR کے فیلئر کا بھی پتہ چلتا ہے, بیکاز آپ کا فیلئر نہیں ہے جس کو سر آپ کی چیزیں ریکارڈ پہ ہیں ہی نہیں, کتنی پروڈکشن ہو رہی ہے, کتنی کلٹیویشن ہو رہی ہے, کتنی پروڈکٹس بن رہی ہیں. پھر غلط آپ نے فکرہ بول دیا, یہ فیلئر نہیں ہے, وہ بے ایمان ہیں, ملے ہوئے ہیں ساتھ. اس رپورٹ پہ پوائنٹ آؤٹ کی گئی ہیں وہ انہوں نے یہی پوائنٹ آؤٹ کیا ہے. یہ جو فیلئر آتا ہے نا, در حقیقت وہ افسر ساتھ میں وہ کہتے ہیں نا کتی چورانا رلی, یہ پنجابی میں کہتے ہیں, یہ بنیادی طور پر یہ ہے سارا. میں معافی چاہتا ہوں, یہ برا ورڈ ہے جو میں نے یوز کیا, بٹ ہماری قوم سمجھتی ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.